السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلندری دیوانہ یوٹیوب چینل کے تمام دوستوں کو میرا محبت بھرا سلام قبول. الحمدللہ اس وقت میں حرم پاک مدینہ منورہ میں ہوں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں سبحان اللہ سرکار دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ دیکھ سکتے ہیں زیارات کر سکتے ہیں ماشاءاللہ. آپ تمام دوستوں کے لیے ہماری ہر ویڈیو میں یہی دعا ہوتی ہے کہ اللہ پاک آپ کو مکہ مدینہ کے زیارات نصیب عطا فرمائے. آمین سم آمین. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت میں حرم میں ہوں. حرم ہے مدینہ سبحان اللہ سبحان. آپ ہمارے چینل کلندری دیوانے یوٹیوب کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بر وقت ملتا رہے. یہ دیکھ سکتے ہیں سبحان سبحان سبحان. آج جمعہ کا رش ہے، ابھی آدمی آنا شروع ہو گئے. سبحان اللہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ریاض اور جنت کے لیے سب لوگ جا رہے ہیں، ہم بھی جا رہے ہیں. اب ہمارے یہ سارے ساتھی جو ہیں وہ زمزم پی رہے ہیں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں دھوپ زیادہ ہے اس لیے ہمیں تو نظر نہیں آ رہا ہے کیمرے میں، لیکن ویڈیو اچھا بن رہا ہے. یہ زمزم سب دوست پی رہے ہیں ہمارے. یہ دیکھو بھائی میرا وہ رہ گیا تھا، یہ بھی آ گیا، مجھے بھی دو پہلے پہلے. آپ زمزم پیتے ہیں اور ماشاء اللہ سبحان اللہ. پیچھے بھی آپ دیکھ رہے ہیں روضہ رسول. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ بہت ہی ٹھنڈا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سبحان سبحان. ابھی ہم ریاض الجنت کی طرف جا رہے ہیں. دعا کیجیے گا اللہ پاک ہمیں زیارات کرائے. سبحان. کلندری دیوانے یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بر وقت ملتا رہے. ابھی ہم باب السلام گیٹ کی طرف جا رہے ہیں. سبحان سبحان سبحان. سبحان کلندری دیوانہ یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں.